کمالیہ سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر شاہین لیبر یونین میونسپل کمیٹی کمالیہ کے دفتر میں ڈیلی ویجز سے ریگولر ہونے والے ملازمین کی جانب سے ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق میونسپل کمیٹی کے 33 ملازمین جو کہ عرصہ 10 سال سے ڈیلی ویجز پر کام کرنے کے لیے ملازمین کو ریگولر کرنے کی تقریب شاہین لیبر یونین میونسپل کمیٹی کمالیہ کے دفتر میں منعقد ہوئی، جس میں خصوصی طور پر چیف سینٹری انسپیکٹر رب نواز خان، اسسٹنٹ ذیشان بھٹی، سیاسی سماجی اقلیتی رہنما ارشد تبسم اور جنرل سیکرٹری انصاف رکشہ یونین رجسٹرڈ منیر احمد ماچھی نے شرکت کی اور مبارکباد دی۔ ارشد تبسم نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ اسسٹنٹ کمشنر غزالہ یاسین چڈھر، چیف آفیسر طارق فاروق، چیف سینٹری انسپیکٹر خان رب نواز، اسسٹنٹ ذیشان بھٹی اور دیگر افسران کی خصوصی کاوش سے شاہین لیبر یونین کی درخواست پر 33 ملازمین کو ریگولر کروانے پر افسران کو انصاف رکشہ یونین کے جنرل سیکرٹری منیر احمد ماچھی بانی اور نائب صدر ارشد تبسم کی جانب سے گلدستہ پیش کیا گیا۔ ارشد تبسم نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ عرصہ 10 سال سے ڈیلی ویجز ملازمین کو ریگولر کروانے کی کوششوں کو سراہتے ہوئے صدر اظہر گل اور ریگولر ہونے والے ملازمین کو مبارکباد پیش کی۔ تقریب کے اختتام پر صدر اظہر گل نے تمام افسران کا اور دیگر مہمانوں کا شرکت کرنے پر شکریہ ادا کیا۔